أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين یہ سے ایک شخص تھے وہ ایک عالم کے پاس گیا اور پوچھا میرا بچہ جو ہے اس کی تربیت کے تعلق میں بڑا پریشان ہوں تو اس عالم نے کہا کیا عمر ہے تیرے بچے کی تو کہا 4 یا 5 مہینے تو کہا اس کی تربیت کا وقت تو چلا گیا تو آدمی پریشان ہو گیا 4 اور 5 مہینے کی بچے کے تعلق سے شیخ میں آپ سے سوال کر رہا ہوں اور آپ کہہ رہے اس کی تربیت کا وقت چلا گیا تو کہا ہاں اس کی تربیت کا وقت چلا گیا تو اس نے کہا پھر کہاں سے شروع کروں تربیت تو پھر انہوں نے ایک چیز بتائی جو کہ میرا بھی پہلا نکتہ ہے سب سے پہلے بچے کی تربیت میں جو سب سے پہلا کام ہم کریں گے یہ اس کی پیدائش سے پہلے ہوں گا اس کے لیے اچھی ماں چن کر لائیں گے 4-5 مہینہ بولے تو اس کا تربیت کا وقت چلا گیا اب تو جو تھا اور جو بچا ہے بس وہی ہونے والا ہے تربیت تو اس کی تب ہوں گی جب اصل پہ جائیں گے اور وہ ہے اچھی ماں کا انتخاب عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ کے پاس ایک شخص آیا جس کے والد نے اس کو گھسیٹ کے لایا نوجوان کو کہا اے امیر المومنین یہ بچہ میری باتیں نہیں سنتا ہے تو کہا کیوں بات نہیں سنتے ہو اپنے والد کی تو کہا امیر المومنین پہلے میں آپ سے سوال کرتا ہوں اولاد کی حق کیا ہے تو کہا دیکھو اولاد کا حق یہ ہے سب سے پہلا حق دیکھیں امیر المومنین بتاتے ہیں اس کے لیے اچھی ماں کا انتخاب کیا جائے اس کی تربیت میں اس لیے میں نے پہلا پوائنٹ رکھا اس کو اس کے لیے اچھی ماں کا انتخاب ہو یہ پہلا حق ہے اولاد کا اور یہ پہلا سٹیپ ہے تربیت میں اور پہلا نکات اور پہلا پوائنٹ ہے اگر آپ کو اپنے بچوں کی تربیت کرنا ہے اچھی ماؤں کا انتخاب کرے اچھی لڑکیوں کا انتخاب کرے اچھی بہوؤں کا انتخاب کرے اچھے داماد کا ظاہر سی بات ہے دو طرفہ ہی بات ہے یہ دونوں طرف ہیں تو لڑکیاں کہیں گی بھائی ہمارا کیا ظاہر سی بات ہے جو لڑکا اپنے لیے اچھی لڑکی ڈھونڈ رہا ہے ظاہر سی بات ہے وہ خود بھی تو اچھا ہوں گا آپ اس میں بھی تو اچھائیاں دیکھیں گے یہ نہیں کہ وہ تو نمازی نہیں اور چاہتا ہے لڑکی نمازی ہو ظاہر سی بات ہے وہ لڑکی بھی کہیں گے آپ سے میں نکاح کیوں کروں آپ خود نمازی نہیں اور وہ گھر والے کیوں دیں گے ایسے لڑکے کو تو اچھی ماں کا انتخاب فرسٹ اسٹیپ ہے امیر المومنین نے کہا اچھی ماں اس کے لیے چنے یہ اس کا پہلا حق ہے یہ حق بھی ہے اور یہ اس کی تربیت کا پہلا اسٹیپ بھی ہے یاد رکھیں تو آپ جو چاہتے ہیں اپنی اولاد کی تربیت درست ہو تو سب سے پہلے نکاح سے پہلے گھر کے ذمہ دار بچی کے لیے اچھا داماد اپنے لیے اچھا داماد بچی کے لیے اچھا شوہر مطلب اور اپنے لیے اچھی بہو اور ایک شخص اپنے لیے اچھی بیوی تلاش کرے دیندار ہو دینداری کو اس معاملے میں جو ہے پیمانہ بنائیں ٹھیک ہے اسی طرح